استقبل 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 جناب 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 فائز صاحب تسن گوش گزار گلاں کیتیاں اج نی ماشاءاللہ بڑا خوبصورت پنڈالے نے سجایا بڑی محنت کیتی نے اس بزم واسطے میں جڑے شرخان صاحباں نے یا تو سمجھتے میں دوست مہمان آئے ہو ساریاں کے التماس کرساں کہ انہاں نے اس محنت کے ضائع نہ ہون دیے تساں خوبصورتی نہ سنیے خوبصورتی نال فن نہ مظاہرہ کرسن شرخان تاکہ انہاں نے محنت رائے گا نہ جائے آج بھی بزم نے شرخان جناب شراز ادریس صاحب اور دانش شاہ صاحب میں نگے خطہ کشمیر و پٹھوار میں چمکنے ستارے ماشاءاللہ جی جناب شراز ادریس صاحب اور دانش شاہ صاحب تالیاں نال دوستو استقبال کر سو بسم اللہ پھر زور تالیاں نال استقبال کر سو بڑا خوبصورت استقبال بڑا خوبصورت انتظام کیتا اللہ پاک جناب اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم
ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات. اللهم اغفر للحيات والميت. يا رب العزة جتنی کلام پاک پڑھی گئی ہے تیری بارگاہ میں پیش کرتے ہیں قبول و منظور فرما. تیرے حبیب محمد مصطفی تاجدار مدینہ راحت قلب و سینہ محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں پیش کرتے ہیں. سٹیج نے سامنے تشریف کی نیچو اور ایک واری آج نی بزم نے جڑے دولا بھی آئے بسم اللہ جی آج نی بزم نے چیف کیس جناب توصیف اجمل صاحب بزم تشریف فرمان انہوں نے وسیلہ نواسا کی بڑی خوبصورت بزم سننے واسطے ملی ہے انہوں واسطے تانیوں بنیا بسم اللہ جی بسم اللہ جی ایتا سامنے آئی جو بسم اللہ الرحمن الرحیم نہایتی واجب القدر قابل عزت قابل احترام معزز سماعین کی بندہ عزیز کی طرف ہوں اور میری پوری پارٹی کی طرف ہوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ بعد سلام آج نی تقریب سعید خوشیاں موقع خوشیاں گڑیاں ساڑھے بھائی جناب چودری توصیف اجمل صاحب انہوں نے شادی
Thank you.
Oh,
ترجمة
ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਘਰ ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਦੱਸਿਆ ਤੇ ਮੇਰੇ ਮੌਲਾ ਮੌਲਾ ਚੋਰੀ ਨਾ ਥੱਲੇ ਗਵਾ ਦਸਿਆ ਤੇ ਫਿਰ ਕਿਹੜੇ ਗਲੋਈ ਕੇ ਤੇਈ ਸਮਾਈ ਤੇਈ ਸਮਾਈ ਲੈ ਬਾਪ ਦੀ ਲੱਜ ਰੱਜ ਨਹੀਂ ਤੇ ਕਰ ਬਾਬੇ ਦੇ ਕੋਲ ਨੂੰ ਵਫਾ محمد دیا کرے یار رو رو آسیاں نو بخشا دسیا حضرت علی شیر خدا نے حضرت حسن نے زہر بھی کھا دسیا اکھے دی سوہاری بچیا ورکے کیا ہویا پورا نانے دے نانے دے نانے دے کول تو کر لو حضرت حسن نے زہر بھی کھا دسیا لیکن آخر سرکار لکھنے کے او مسلم کمر تو آدھے حسین سرکار دو عالم فخر الانبیاء تاجدار عرب و عجم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سرکار نشان میں اندر اسماعیل دی حلق تے چھری لکھ دے
فر میرے محمد دی شان لکھ دے شان کس طرح ہو یا دیاں جتیاں اے دیاں جتیاں ہو یا دیاں جتیاں یار سدا تاج لکھ دے وہ یا دیاں جتیاں آسرا تاج لکھ دے وہ جب مہمان سردار لکھ کے مینو یار دا پھر میزبان لکھ دے اینو عرشی مہمان سردار لکھ کے تے مینو یار دا پھر میزبان لکھ دے تو اشکر سن ایک بڑی خوبصورت جی صدا بے خود کیے دیتے ہیں سپنے اس بات پہ کو بیٹھا میں ہوش و حواس سپنے اس بات پہ کو بیٹھا وہ جب ہنس کے کہا تم نے وہ جب ہنس کے کہا تم نے لا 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 لا
رکھ لوں میں تجھے رکھ لوں سڑبائی شہادت والی عمر اٹھا ہے تو سو گل لکھنا ہے کہ او میری امت کر میرے ویا میرا بابا تصیف لیں گے وا سبحان اللہ مصطفی وا سبحان اللہ مصطفی تو عشق رسول نے لکھا کہ مکے گا خوشیاں ہزاروں مل گئی اوئے مکے گا خوشیاں ہزاراں مل گئی یا کملی والا ਸੋਹਣੀਆ جنت وچ جان دیاں راہ مل گئیاں جنت وچ جان دیاں راہ مل گئیاں کملی والا آیا کملی والا آیا تے بہار
جناب اسد چودری یو اے نوان چودری یو اے چودری باسد اٹلی فراز قریشی چودری بختاور گل میرے بھائی فراز اٹلی فرید قریشی سعد چودری پر بخصوص جڑے دو چار بول پیش کرنا جی آج نی بزم نے مانی جناب میرے بھائی چودری اکبر صاحب نے نڑی بخصوص محبت نال ساڑھے بھائی جناب قاسم صاحب خرابت تو بندے تشریف رکھنے انہوں نال جتنی سنگت ہے سارے کے ویلکم جڑے بول پیش کر سانی میرے بھائی جناب چودھری اکبر صاحب نے پسند نال سارے صاحبانہ نی نظر